جذباتی اور جسمانی مشق بھی اس تربیت کا حصہ ہے۔ اساتذہ کو کورونا وائرس سے بچاؤ کی تدابیر کے ساتھ ساتھ نہایت کشیدہ ماحول میں بچوں کے ساتھ رابطے استوار کرنے کے مختلف طریقے سکھائے جاتے ہیں۔ ندی کے اس پار یہ بچہ رو رہا ہے، بلک رہا ہے۔ And this child is the person who you love the most in your life. سکولوں کی عمارتوں کو سینیٹائز کرنے کے ساتھ ساتھ طالبات کو ماہواری کے اوقات میں سینیٹری پیڈز کی دستیابی کو بھی جدید طرز پر ممکن بنایا جا رہا ہے۔ اسکولس میں ہم نے سینیٹری ناپکن ڈسپینسر لگایا اور انسینریٹر لگائے۔ یہ جو ڈسپینسر ہے اس میں کیا ہے، اس میں ہم نے آلریڈی سینیٹری ناپکن انسٹال کر کے رکھے۔ اس میں بچوں کو جیسے 5 روپیز کوائن ڈالنی ہے تو وہاں سے ان کو سینیٹری ناپکن نکلے گا۔ آفٹر یوزنگ سینیٹری ناپکن پھر بچوں کو ہوتا ہے، جیسے ہمارے ہائیجین پراپر مینٹین کرنے کے لیے بچے کہاں پھینکیں، گراؤنڈ میں تو وہ پھینک نہیں سکتے، اگر پھینکیں گے بھی اس سے بھی ہمیں بہت سارے پھر بیماریاں اٹھے گی۔ تو اس لیے ہم نے کیا کیا، ہم نے انسینریٹر، جو بھی بچوں کے پاس یوز سینیٹری ناپکن ہوگا وہ اس میں ڈال سکتے، وہ جل دے گا۔ ابھی ہم کپوارہ میں ہیں، یہ فار فلنگ ایریا، یہاں ابھی بھی وہ ٹیبو ہے اس کے ریلیٹڈ، اور ایون لوگوں میں پراپر ہائیجین مینجمنٹ بھی نہیں ہے۔ لائک گرلس اور وومنس اسٹل یوز، وہ ابھی بھی یوز کرتے ہیں کپڑا، تو اس میں بھی ہم ہائجین ٹپس دیتے ہیں کہ ان سے کیا کیا بیماریاں اٹھ سکتی ہیں، کتنی کیسز آئے ہیں ریلیٹڈ ٹو جب بھی ہم مینسٹریشن کے دوران خود کا خیال نہیں رکھتے۔ یہ سب تعلیمی اداروں کی رونق بحال کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ایک سال سے زیادہ کا عرصہ گزرنے کے باوجود کشمیر میں تعلیمی اداروں کی یہی حالت ہے، کلاس روم سنسان ہے لیکن اساتذہ ڈیوٹی پر آتے ہیں۔ اب اسکولوں میں تعلیم و تدریس کا عمل کیسے بحال کیا جائے، اس کے لیے این جی اوز اور حکومتیں مل جل کر مہم چلا رہی ہیں۔ عالمی سطح پر سرگرم الفا انٹرنیشنل نامی این جی او یہ مہم کپواڑہ کے علاوہ دوسرے اضلاع میں بھی شروع کر رہی ہے۔ جیسے بھی ہماری یہ سچویشن ہوتی ہے، ری اوپننگ ہوتی ہے، میرے خیال سے ہم ان کو تیار کر رہے ہیں، اور جو وہ ایک سائیکولوجیکل وہ ان میں ایک یہ آیا تھا ٹراما بھی ہے کیونکہ بچے گھر میں بیٹھے ہیں، تو کہیں نہ کہیں اس ٹریننگ کے حوالے سے ان ایکٹیویٹی سے وہ کم ہو رہا ہے۔ حکام کہتے ہیں کہ سردیاں شروع ہونے سے قبل تعلیمی سرگرمیاں بحال ہو جائیں گی۔ اگر کووڈ فردر کنٹرول ہوتا ہے اور ہم پوری احترام کرتے ہیں ایس او پی کا، تو آنے والے دنوں میں اس سیشن میں تو نہیں میں کہہ پاؤں گا، کیونکہ کشمیر میں اکیڈمک سیشن پیک پر ہے، ایک مہینہ رہ گیا ہے، لیکن اگلے سیشن میں ہم امید رکھتے ہیں کہ کلاسز شروع ہو جائیں گی۔ ہماری پوری تیاریاں ہیں، سٹاف پورا ٹرینڈ ہو چکا ہے، ہم اپنی امپیکٹ کی ٹریننگ جو ہے گریڈ سیکنڈ اور گریڈ تھرڈ ٹیچرز کی وہ بھی ہو رہی ہے، اور لگ بھگ 3,000 سے 4,000 ٹیچر ہمارا امپیکٹ کی آن لائن ٹریننگ کر رہا ہے۔ سرکاری اور غیر سرکاری سطح پر تیاریاں تو جاری ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا 1.5 سال بعد کشمیر کے تعلیمی اداروں کی رونق بحال ہوگی؟ ریاض مسرور، بی بی سی نیوز، کپواڑہ، کشمیر۔